हकीम से लेकर बड़े बड़े हुक्मा और अटबा तक कभी कोई शबाब वापस नहीं लौटा सका। तारीख ने एक शबाब लौटाया है और कुरान ने उस पर गवाही दी है, तो वो जुलैखा का शबाब है। शबाब लौटा जरूर है, लेकिन सदके में मोहब्बत मुस्तफा के। तो जो उसकी सुनी सुनाई रहती मोहब्बत पे एक बुढ़िया को शबाब लौटा दे, वो मुस्तफा की मेलाद की महफिलें सजाने वालों को नूर नाला नूर क्यों नहीं बना सकता। حضرت خواجہ محمد معصوم رحمۃ اللہ وہ خلقت مصطفیٰ سے لے کر خلقت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لے کر سفر مصطفیٰ کی یاد تازہ کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، جب پروردگار عالم نے اس نور کو محفل میں ڈھالا اور ڈالنے کے بعد سب سے پہلے خود ہی دیکھا اس بننے والے کو غور سے، خود کو غرور سے دیکھ کر کہا بے شک تجھے ہی خالق ہونا زیب دے۔ غرور و تکبر، بے شک تجھے ہی کھونا زیب دیتا ہے۔ پہلی تخلیق میں اتنا تکبر کیا کہ المتکبر بن گیا، اس چہرے پہ ایسا کرم کیا کہ کریم بن گیا، اور اس چہرے سے محبت کرنے والوں پہ ایسا رحم کیا کہ رحیم بن گیا۔ اس کے 99 اسماء الحسنا کی ڈیفینیشن میں جاؤ گے تو یہ سارے کے سارے مصطفیٰ کی محبت میں تخلیق پائے ہوئے اسماء الحسنا۔ جن سے فرمایا اسماء الحسنا سے مدد حاصل کرو، یہ تمہاری مدد کریں گے، یہ رہنمائی کریں گے، ہر مرض کی شفا ہے ان اسماء الحسنا۔ صوفیاء نے، علم اعداد کے ماہرین نے، مجھے شرف حاصل ہے آج علم جعفر، علم الاعداد، علم الاسماء، علم الحروف پی ایچ ڈی ملائیشیا سے کرنے والے نوجوان مفکر جناب وسیم احمد قہری صاحب میرے پاس، یہ جو لوگوں نے تقسیم کیا کہ ہفتے کے روز ان اسماء کا ذکر کیا جائے، جمعے کے روز ان اسماء کا ذکر کیا جائے، اتوار کے روز ان اسماء کا ذکر کیا جائے، یہ سارے کے سارے نام تو اس کے ہیں لیکن صدقے میں اس کے ہیں۔ یہ اس مصطفیٰ کے صدقے ہیں، محبوب ایسا بنایا۔ سورج کو آپ دیکھ نہیں سکتے، آنکھیں ایسے کرو چکا چوند ہو جائے، واپس پلٹانا پڑے گی، لیکن یہ نہیں کہ سورج دیکھا نہیں جا سکتا۔ سورج کو ایسے دیکھو نہیں دیکھ سکتے، لیکن ایک پانی کی تشتری رکھو اس میں سورج دیکھو تو